امام الحاج محمد اویس رضا قادری الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ You know, I know, alhamdulillah, this is mosque, house of Allah. سب کو جانتے ہیں یہ مسجد ہے, مسجد اللہ کا گھر ہے. ہم لوگ یہاں کیوں آئے ہیں, وائی وی کے لیے, کس کے لیے آئے؟ عبادت کے لیے. یاد رکھنا, اللہ کے رسول کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے. مسجد اللہ کا گھر ہے, اس میں بندہ آ کر عبادت کرتا ہے. مسجد میں آ کر اعتکاف کی نیت کر لینا, کچھ نہ کرو پھر بھی ثواب ہے. تو آپ مل کر میرے ساتھ اعتکاف کی نیت کر لیں, نویتو سنت الاعتکاف للہ تعالی. یہ آپ نے نیت کر لی, آپ کو دیگر عبادت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ نفلی اعتکاف کا بھی ثواب ملتا رہے گا. ہم لوگ یہاں آج شام پہنچے, ہم تھے تین اور ہمارے ساتھ ہمارا سامان تھا, وہ بھی تھا تین. وی آر تھری فرینڈس اینڈ اور لگیج تھری پیس. لیکن ہم پہنچے یہاں صرف تین, ہمارا لگیج نہیں پہنچا. اور ظاہر ہے کہ لگیج میں کپڑے ہوتے ہیں اور بھی کئی چیزیں, بلکہ ساری چیزیں ہوتی ہیں ادھر, تو میری بھی کئی چیزیں بلکہ ساری چیزیں ہی بگیج میں رہ گئیں, کپڑے وغیرہ, دوائی وغیرہ, سوچو بھی تھا. خیر, اب اطلاع آئی ہے کہ لگیج آ چکا ہے, لیکن چلو دیر آئے درست آئے, کہتے ہیں دیر آئے درست آئے, اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ وہ آ گیا. اب رات کو کم از کم دوائی وغیرہ تو استعمال ہو جائے گی. بہرحال, کیپ ٹاؤن میں میں غالباً یہ میری چوتھی حاضری ہے, فورتھ ٹائم. اور اقبال راؤت صاحب ماشاء اللہ, تین پروگرام ہوئے میرے یہاں, تو تینوں پروگرام انہوں نے ہی ارینج کروائے. یہ بڑے عاشق آدمی ہیں ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ ان کے ذوق و شوق میں اور اضافہ فرمائے. اسماعیل ہزاری صاحب کچھ کہہ رہے تھے انگلش میں, تھوڑی تھوڑی سمجھ لیتا ہوں. وہ کہہ رہے تھے کہ آپ بیٹھیں تو ایسا بیٹھیں کہ میں بیٹھوں, یعنی کہ آپ کا رسپانس ایسا ہونا چاہیے کہ مجھے یہ لگے کہ میں واقعی محفل میں ہوں, کہیں میں یہ نہ سمجھوں کہ میں ہوں کسی تنہائی کے اندر اور آپ کہیں اور ہیں. اس لیے کوشش کیجئے گا جو جو کلام پڑھے جائیں, اگر آپ کو یاد ہو اور آتا ہو پڑھنا تو مل کے پڑھیے گا. درود پاک کس کو پڑھنا آتا ہے؟ سب کو آتا ہے. آئیے میرے ساتھ مل کے درود پاک پڑھیے. پڑھیے, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله, صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. تیرے قدموں میں جو ہے
خیر کم کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا، تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. آئیے مل کر کوئی زبان خاموش نہ ہو، مل کے میرے ساتھ اللہ کا ذکر کیجیے، کہیے اللہ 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 لا موجودا الا اللہ، لا مشہودا الا اللہ، لا موجودا الا اللہ، لا مشہودا الا اللہ، لا مقصودا الا اللہ، لا معبودا الا اللہ، اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، آمنا جز میں وہ ہے کل میں وہ، رنگ و بوئے گل میں وہ، جز میں وہ ہے کل میں وہ، رنگ و بوئے گل میں وہ، افغان بلبل میں وہ، نغمات قلقل میں وہ، اللہ ہو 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 لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، بلبل طوطی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ، بلبل طوطی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ، قمری کس کا مستانہ، کون چکور کا جانانا، اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ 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 لا الہ الا اللہ، مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا، مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا، دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، آمنا برسول اللہ، اللہ ہو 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 اللہ ہو
ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو جل جلالہ و جل شانہ و جل